بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کے سامنے خواب میں پیسہ دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف تعبیریں بیان کروں۔ اگر آپ میں سے کسی نے یہ خواب دیکھا ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لازمی دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ خواب میں پیسہ دیکھنا، اگر دیکھتا ہے کہ اس کے پاس بہت سا پیسہ ہے، دلیل ہے کہ سخت غم میں مبتلا ہوگا، اور اگر دیکھا کہ پیسہ اپنے گھر سے باہر ڈالا ہے تو دلیل ہے کہ غم سے نجات پائے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں پیسہ دیکھنا مفلسی پر دلالت کرتا ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کے پاس پیسہ ہے، دلیل ہے کہ وہ کسی سے جھگڑا کرے گا، غم میں مبتلا ہوگا یا بیمار ہوگا۔ اسی طرح خواب میں پیسہ ہاتھ میں لینا، خواب میں پیسے ہاتھ میں لینا، یہ علم دین اور اپنی کسی حاجت سے شاد ہوگا اور نعمت بقدر حاجت زیادہ ملے گی۔ خواب میں پیسہ ملنا، روپے پیسے ملنا، اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا بیٹا نیک اور فرما بردار ہوگا یا مال و دولت میں اضافہ ہوگا اور اس بندے کو نفع بہت زیادہ ہوگا۔ اسی طرح خواب میں 5000 کا یا 100 کا نوٹ دیکھنا، اگر کوئی خواب میں 5000 کا نوٹ دیکھتا ہے تو یہ بری خبر ملنے کی علامت، اور اگر 100 کا نوٹ دیکھتا ہے تو یہ غم اور تکلیف میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں نوٹ دیکھنا، نوٹ دیکھنا یہ کاروبار کرنا، دولت میں اضافہ ہونے، اولاد پانے، مراد پوری ہونے، طاقت اور عیش و عشرت پانے کی دلیل ہے۔ اسی طرح خواب میں پیسہ ضائع کرنا، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس نے پیسہ ضائع کیا ہے تو یہ نصیحت کرے گا مگر قبولیت نہیں ہوگی، یعنی لوگ بے عمل ہوں گے۔ خواب میں کسی کو پیسہ دینا، یہ خوشی کی دلیل ہے، یعنی خواب دیکھنے والے کو کوئی نہ کوئی خوشی ضرور ملے گی۔ اور اسی طرح خواب میں پیسہ گننا، اگر کوئی شخص خواب میں پیسہ گنتا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس پر قرضہ تھا، جو یہ اپنا قرضہ اتارے گا، تو خواب میں پیسہ گننا قرضہ اتارنے کی دلیل ہے۔ خواب میں پیسہ گم ہونا، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس سے پیسے گم ہو جاتے ہیں تو یہ کسی عزیز کی موت واقع ہونے کی دلیل ہے، یعنی اس کے کسی رشتہ دار کی موت واقع ہو یا پھر اس کی دولت چوری ہونے کی علامت۔ اور بھی اس خواب کی بہت سی تعبیریں ہیں، نیچے ڈسکرپشن کے اندر لنک دیا گیا ہے، اس لنک پر جا کر مزید بھی آپ اس خواب کی تعبیر جان سکیں گے۔ جزاک اللہ خیرا۔